अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, CNN पाकिस्तान के फोरम से नसीर बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज हमारे 3 मौजू हैं जिस पे बात करनी है। एक तो आज का जो दिन है, जुमे का दिन था, नून लीग के लिए एक दफ़ा फिर बहुत भारी साबित हुआ है। उसके साथ साथ नून लीग के अंदर फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहा है, इस हवाले से ही बात करेंगे। और तीसरी बड़ी अहम खबर दी है सीनियर कालम निगार जो कि आजकल अमेरिका में मुकीम हैं, शहीन सबाई साहब। उन्होंने बड़ी इंतहाई अहम जो है वो तल्ख़ खेज़ ख़बर दी है कि नवाज शरीफ साहब ने अमेरिका से मदद मांगी, क्यों मांगी। इस हवाले से इन तीनों मौजू पे बात करेंगे। वीडियो पूरी देखिएगा और साथ साथ आपसे रिक्वेस्ट है, आप हमारा जो चैनल है CNN पाकिस्तान, इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको लम्हा बलम्हा जो वीडियो हमारी हैं आपको जो ताज़ा है सियासी सूरत हाल जो है वहाँ आपको पहुँचती रहे। जी, हम सबसे पहले पहली खबर की तरफ आएँ। आज का जो दिन है मियाँ नवाज शरीफ साहब के हवाले से, जो हमेशा नून लीग के हवाले से ख़ास तौर पे बड़ा भारी साबित हुआ है। पनामा लीग से लेकर अब तक जितने भी आ रहे हैं, ज़्यादातर जो फैसले हैं वो जुमे वाले दिन आए हैं। तो आज इस हवाले से दो बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई थी। एक तो रावलपिंडी नैब ने मियाँ साहब का जो पासपोर्ट है, शनाख्ती कार्ड, वो ज़ब्त करने के हवाले से, मनसूख करने के हवाले से वो इजाज़त मांगी है। और साथ साथ आज के ही दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक दफ़ा फिर मियाँ नवाज शरीफ साहब को जो है वो 24 नवंबर तक की मोहलत दे दी है। लेकिन इस दफ़ा थोड़ा सा पहले की निस्बत इस दफ़ा थोड़ा सा जो जस्टिस कियानी साहब हैं, उन्होंने ये भी बोला है कि इश्तिहारात के ज़रिए जो हैं उनको इन्फॉर्म किया जाए, उनको बताया जाए कि आपको इस्लामाबाद हाई कोर्ट आपको ढूंढ रही है, आपको तलाश कर रही है, आप जल्द वापस आएँ। अपने वर्कर्स के कहने पे तो आप नहीं आए, लेकिन अगर आप ये कहते हैं कि मैं अदलिया का एहतराम करता हूँ, वैसे तो इनकी तारीख नहीं है। जिस तरह शेख रशीद साहब भी फरमा चुके हैं कि जैसे सजाद अली शाह जब सुप्रीम कोर्ट पे नून लीग ने हमला किया था, तो जो लोग थे वो लाहौर से लाए गए थे, स्पेशल वहाँ से लोगों को मंगवाया गया था सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला करने के लिए। वैसे तो नून लीग की यही है, पनामा के बाद जिस तरह उन्होंने इस तरह के खुल के किया, और लोग अभी जो बाज़ औक़ात उनकी जो सीनियर रहनुमा खुद मियाँ साहब और मरीम नवाज़ भी कितनी दफ़ा जो हैं वो अदम एतमाद कर चुकी हैं अदलिया के हवाले से, जिस पे वो कुछ दबाव का कह रही हैं कि बल्कि पिछले दिनों भी मरीम साहब ने ये इल्ज़ाम लगाया कि जजेस के ऊपर दबाव है, लेकिन ये आगे नहीं बताया कि किसके कहने पे किसका दबाव है। चूँकि उनका इशारा हमेशा हमारी पाक फ़ौज की तरफ ही होता है, क्योंकि आज का जो इंडिया चैनल हैं, जो इंडियन मीडिया है, वो बड़ा ख़ास तौर पे मियाँ साहबान और मरीम साहबा को बहुत प्रमोट दे रहा है। और जो तमाम जो ख़बरें हैं, उनकी जो जितने अखबारात हैं इंडियन के, उनके ऊपर भी ज़ीनत बनी हुई हैं। तो इसी सिलसिले में आज जो जुमे का दिन था, वो नून लीग के लिए एक दफ़ा फिर जो है वो बड़ा भारी साबित हुआ है। इसी के साथ साथ हम दूसरी आपको जो स्टोरी है वो आपके साथ शेयर करते हैं। दूसरी है जो नून लीग के अंदर फॉरवर्ड ब्लॉक के हवाले से भी काफ़ी चमगोइयाँ शुरू हो गई हैं। उसमें एक तो जैसे पिछले दिनों शरकपुरी साहब जो इनके MP हैं रुकने पंजाब असम्बली शेखपुरा से, वो जिस तरह उन्होंने मुलाकात की, फिर उसके बाद अंसारी साहब जो इनके हैं उनको भी पार्टी ने शोकाज नोटिस दिया, वो भी काफ़ी नाला नज़र आते हैं। बल्कि उन्होंने भी जो जिस तरह का बयानिया था मियाँ नवाज शरीफ साहब का, उससे भी इज़हार लातल्की का इज़हार किया कि मियाँ साहब को इस तरह के बयानात वो नहीं देने चाहिए। तो ये तमाम तर जो सिचुएशन है, इसी की वजह से जो इनकी अंदर जो सियासी क़यादत है, क्योंकि एक तरफ मरीम का बयान चल रहा है, दूसरी तरफ जो शहबाज शरीफ के जो लोग हैं, जो शहबाज शरीफ के कैंप के हैं लोग, वो हमें जो है खामोश नज़र दिखाई दे रहे हैं। आगे ख़ास तौर पे जो तज्ज़ियाकार हैं, जो हमारी इतलात हैं, उनके मुताबिक जो 16 का जलसा है गुजरांवाला में नून लीग का, वो इंतहाई अहमियत का हामिल है। नाज़रीन, वो उसमें 2-3 चीज़ें, एक तो
میاں صاحب اس حوالے سے پارٹی رہنماؤں سے بھی، مریم صاحبہ سے بھی ڈسکس کر چکے ہیں کہ وہ ریزائن کے حوالے، استعفوں کے حوالے سے جو ان کے نیشنل اسمبلی میں ان کی جو نیشنل اسمبلی، قومی اسمبلی کی جو ان کے اراکین ہیں، ان کے استعفے کے حوالے سے بیسیکلی سب کی جو نظریں ہیں وہ مارچ میں جو سینٹ انتخابات ہے اس کے لیے ہے، کیونکہ یہ کہتے ہیں کہ اگر مارچ میں تک یہ سلسلہ چل رہا اور الیکشن ہو گیا سینٹ کا تو ظاہر تحریک انصاف جو ہے وہ جو سینٹ میں ایک واضح اکثریت وہ حاصل کر لے گی، اس کا راستہ روکنا ہے۔ اس راستے کو روکنے کے لیے اس طرح کے پریشرائز کیے جا رہے ہیں، اس طرح حکومت کو پریشرائز میں لایا جا رہا ہے۔ اور مولانا صاحب نے تو ایک بڑا خطرناک قسم کا وہ بیان بھی دے دیا، لیکن دیکھتے ہیں کہ جو مولانا صاحب نے بولا ہے کہ جو غیرت مند ہوگا وہ ریزائن کرے گا، دیکھتے ہیں کہ ان کی اپنے پارٹی کی کتنے لوگ غیرت مند ہیں جو ریزائن کرتے ہیں۔ اور اسی حوالے سے جو نون لیگ ہے وہ بھی ابھی ان کے جو ہماری اطلاعات ہیں، جو ہمارے جو قریبی ذرائع ہیں نون لیگ کے ساتھ، انہوں نے میاں نواز شریف صاحب کو مشورہ دیا ہے اور مریم بی بی کو بھی مشورہ دیا ہے کہ جب ریزائننگ کی بات آئے گی، ابھی تو فی الحال پریشر بلڈ اپ کر رہے ہیں، لیکن جب ریزائن کی بات آئے گی تو اس وقت دیکھنا ہوگا کہ کتنے لوگ جو ہے ریزائن دیتے ہیں۔ یہ بھی آ رہا ہے، پھر ایک اور بھی ساتھ ساتھ آ رہا ہے بھی اگر الیکشن ہو جاتا ہے پھر دوبارہ کہہ رہے ہیں نون لیگ اور باقی جو پارٹی ہیں کہ ہم میدان خالی نہیں چھوڑیں گے۔ بھئی اگر خالی پھر چھوڑیں گے یا پھر آپ نے الیکشن لڑنا ہے پھر ریزائن دینے کا کیا فائدہ ہے؟ تو ان کو شاید یہی یقین ہے کہ شاید ہمارے ریزائن کے ساتھ جو حکومت ہے وہ گر جائے گی، لیکن جو حکومت کی طرف سے جو کیمپوں میں جو لوگ ہیں، جو وزراء ہیں، ہمیں پریس کانفرنس میں بھی نظر آئے، جس طرح وزیر اطلاعات شبیر افراز صاحب نے بولا ہے کہ آپ ریزائن دیں، جس ڈاکٹر شہباز گل صاحب نے بھی بولا ہے کہ آپ ریزائن دیں، ہم ان جو ہیں بلکہ خان صاحب نے خود بھی یہ فرما چکے ہیں کہ اگر آپ ریزائن دیں ہم ان کے اوپر الیکشن کروا دیں گے۔ تو آنے والے دنوں میں خاص طور پہ جو یہ 16 اکتوبر کا جلسہ ہو رہا ہے اس میں ایک بہت بڑا فارورڈ بلاک سامنے آ سکتا ہے۔ اس میں کافی جو سینئر لوگ ہیں وہ بھی، بلکہ ایک سینئر وزیر ہیں نون لیگ کے میاں صاحب کے بھی، وہ بلکہ شہباز شریف صاحب کے بھی بڑے قریب ہیں، وہ میں بھی ان کا نام نہیں لینا چاہتا، ان کے بارے میں بھی جو ہمارے ذرائع ہیں وہ کنفرم کر رہے ہیں کہ ان کو بھی اس طرح کی کچھ آفر ہوئی ہے گورنر پنجاب کے حوالے سے، تو وہ بھی سوچ رہے ہیں کہ آگے جو آنے والے دنوں میں وہ کیا کچھ، شاید وہ بھی شہباز شریف صاحب چونکہ اریسٹ ہیں تو ان کی جگہ لے لیں اور اس طرح کا کوئی فارورڈ بلاک جو ہے بنا کے جو ریزائن کا خاص طور پہ جو سلسلہ ہے وہ جو ہے وہ اس کو روکا جائے۔ پیپلز پارٹی کے حوالے سے ابھی تک، کیونکہ ان کی سندھ میں گورنمنٹ بھی ہے، تو وہ ابھی تک انہوں نے بولا ہے کہ ہم ریزائن، اس وقت بڑی انٹرسٹنگ، آپ کو پتہ ہے ناظرین، جو پیپلز پارٹی ہے بڑی سیاسی بصیرت رکھتی ہے۔ بلاول صاحب نے بڑے انٹرسٹنگ کمنٹس دیے ہے کہ ہم اپنے استعفے جب میاں صاحب آئیں گے ان کو دیں گے، نہ میاں صاحب آئیں گے پاکستان میں اور نہ ہی جو ہے وہ یہاں تک نوبت پہنچے گی۔ تو یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ سیاسی بصیرت بھی ہے، اس سے انہوں نے نہ بھی نہیں کی، ہاں بھی کی ہے، لیکن اس ہاں کو نواز شریف صاحب کی وطن واپسی کے ساتھ انہوں نے جوڑ دیا ہے۔ اچھا، پھر ہم جو تیسری خبر ہے اسی کے ساتھ تیسری خبر کو جوڑتے ہیں، وہ بھی بڑی انٹرسٹنگ ہے۔ شہین سبائی صاحب جو سینئر صحافی ہیں، ان کے پاس بڑی اہم خبریں ہوتی ہیں، بڑے جو ہیں مقتدر حلقوں کے وہ بڑے قریب سمجھے جاتے ہیں، انہوں نے ایک بڑی انٹرسٹنگ خبر وہ دی ہے، انہوں نے بڑا تلقہ خیز انکشافات کیے ہیں۔ ہم کوشش کریں گے جو کل پرسوں جو ہیں شہین سبائی صاحب کا انٹرویو بھی کریں۔ تو شہین سبائی صاحب نے بولا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب نے اپنی سیاست کو بچانے کے لیے امریکہ سے مدد مانگی، امریکہ کی سیاسی قیادت اور اسٹیبلشمنٹ سے مدد کی اپیل کی ہے۔ یہ بہت بڑا انٹرسٹنگ جو ہے وہ انہوں نے یہ تلقہ خیز جو خبر ہے، یہ انتہائی اہم خبر ہے کہ میاں صاحب جو آج کل فوج کے خلاف وہ جنگ کی باتیں کر رہے ہیں، بھئی کون سی جنگ کے ساتھ؟ کوئی اپنی فوج کے ساتھ بھی جنگ کرتا ہے پھر وہاں پہ بیٹھ کے، تو یہ بھی آ رہی ہیں کہ پھر الطاف حسین اور میاں نواز شریف میں فرق کیا ہے۔ تو شہین سبائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب نے یو ایس اے میں مدد مانگی ہے، یو ایس اے سے، لیکن انہوں نے بھی جو ہے وہ میاں صاحب کو جو سچویشن چلی ہوئی ہے، جو بن رہی ہے، کیونکہ امریکہ میں بھی انتخابات ہیں، انہوں نے بھی فی الوقت جو ہے وہ انہوں نے بھی معذرت کر لی ہے۔ تو یہ تمام جو موضوعات آپ کے ساتھ ڈسکس کیے ہیں، تو اس سے لگتا ہے جو آنے والے دن ہیں اور خاص طور پہ جو جلسہ ہے نون لیگ کا گجرانوالہ میں، آیا اس میں دیکھنا کہ اس میں نون لیگ جو ہے وہ کیا اسٹریٹجی اپناتی ہے، کیونکہ وہ جلسہ جو ہے وہ
اپوزیشن کی ساکھ کے لیے، اپوزیشن کے لیے جو بنی ہے، ان کی پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ بنی ہے، جس کو حکومتی جو لوگ ہیں وہ پاکستان ڈکیت موومنٹ کہہ رہے ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ آگے آنے والے دنوں میں مولانا صاحب کو انہوں نے جس طرح منتخب کیا ہے، سربراہ اپنا ماننا ہے، تو اس پہ تحفظات ہیں پیپلز پارٹی کو. تو دیکھتے ہیں کہ جب اپوزیشن آپس میں وہ اس میں کتنی یکجا نظر آئے گی. یہ آنے والے وقت، خاص طور پہ جو 16 تاریخ ہے، وہ فیصلہ کرے گی کہ اپوزیشن کی آگے آنے والی سیاست وہ کیا رنگ لاتی ہے. کیا آیا وہ حکومت کے لیے مشکلات پیدا کرتی ہے یا خود ہی اپنی موت مر جاتی ہے. ناظرین، امید ہے آپ کو آج کا جو ہمارے جو سیگمنٹ ہے، آج کا جو ہمارا پروگرام ہے، وہ آپ کا پسند آیا ہوگا. آپ کا میزبان نصیر بخاری CNN پاکستان کی فورم سے آپ سے اجازت چاہتا ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.